Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. United Arab Emirates new updates. Ways airline Abu Dhabi Emirat ki nayi qaumi airline. ویز ایئر لائن تہائی کم کرائے بہترین فضائی عملے کے ذریعے صارفین کو بہترین خدمات پیش کرے گی. متحدہ عرب امارات کی نئی قومی ایئر لائن ویز ایئر ابو دھابی کو جنرل سول ایویشن اتھارٹی جی سی اے اے نے باضابطہ طور پر ایئر آپریٹر سرٹیفکیٹ اے او سی جاری کر دیا. ایئر آپریٹر سرٹیفکیٹ کا اصول ایئر لائن کے آغاز کے لیے ضابطے کے عمل کا آخری مراحل ہے. امارات کی خبر رساں ایجنسی وام کے مطابق جنرل سول ایویشن اتھارٹی نے تصدیق کی ہے کہ ویز ایئر ابو ظہبی تمام قابل اطلاق تقاضوں کی تعمیل اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے اور ایک محفوظ اور مؤثر آپریشن انجام دینے کے لیے پوری طرح اہل ہے. جدید ترین طیارے ایئر بس اے 321 نیو کی پرواز کے ذریعے ویز ایئر نے جی سی اے اے کے سامنے اپنے آپریشنل صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ہے. جی سی اے کے ڈائریکٹر جنرل سیف محمد السویدی نے کہا ہے کہ تمام مطلوبہ معیارات پر پورا اترنے اور معائنے جاتی عمل کی تکمیل کے بعد ویئر ایز کو قومی فضائی کمپنی کے طور پر شامل کرنے پر فخر ہے. ویز ایئر ابو ظہبی کے ڈائریکٹر کیس وان شیاک نے کہا ہے کہ ایئر آپریٹر سرٹیفکیٹ کا اجرا اہم سنگ میل ہے. اب ایئر لائن کو چلانے کے لیے مطلوبہ منظوری مل گئی ہے. جنرل سول ایویشن اتھارٹی کو دکھایا ہے کہ ہم ایک محفوظ آپریشن کے لیے مکمل طور پر اس کے اہل ہیں. انہوں نے کہا کہ انتہائی کم کرائے بہترین فضائی عملے کے ذریعے اپنے صارفین کو بہترین اضافی خدمات پیش کریں گے. معیاری خدمات کے ساتھ مالیاتی بھی کم اثرات مرتب کریں گے. انہوں نے مزید کہا کہ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ویز ایئر ابو ظہبی متحدہ عرب امارات کی موجودگی قومی ایئر لائن میں ایک قابل قدر اضافہ ثابت ہو. یہ تھی نیو اپڈیٹس. اپنا خیال رکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں مل سکے. انشاءاللہ. شکریہ.